ساحر کی نظموں میں کوہ نور کا درجہ رکھتی ہے. اس کا عنوان ہے پرچھائیاں. یہ طویل نظم ہے جو کافی وقت لیتی ہے. نصیر صاحب کا بڑا احسان ہے کہ انہوں نے ہماری دعوت قبول کی. میں آپ کو بتا دوں یہ نظم 1956 میں لکھی گئی تھی، اور یہ نظم جب لکھی گئی تب ایجپٹ میں جو سویس کنال ہے اس کو پریزیڈنٹ ناصر نے نیشنلائز کر لیا تھا، اور اس کی وجہ سے اسرائیل نے ان پہ حملہ کر دیا تھا. اسرائیل کے حملہ کرنے کے بعد یو کے نے اس کے ساتھ جڑ گئے تھے، فرانس بھی جڑ گیا تھا، اور لگ بھگ تیسری جنگ عظیم جیسا ماحول بننے لگا تھا. تب شاعر نے کہی تھی پرچھائیاں، اور اس کا دیباچہ یعنی فورورڈ لکھا تھا علی سردار جعفری نے. میں اس کے ایک پیراگراف پڑھ دیتا ہوں کہ ایک اچھی نظم کی خصوصیات وہی ہیں جنہیں غالب نے حسنی کیفیت بیان کرنے کے لیے 4 لفظوں میں ادا کیا ہے: سادگی اور پرکاری یعنی سجاوٹ، بے خودی اور ہوشیاری. ان چاروں خصوصیات کا امتزاج مشکل ہے، لیکن جب یہ مشکل آسان ہو جاتی ہے تو نظم ایک مکمل پیکر حسن بن کر سامنے آتی ہے اور دلوں کو موہ لیتی ہے. تو سنیے پرچھائیاں، سنا رہے ہیں آپ کو جناب. شکریہ میں ادا کرنا چاہوں گا جمیل صاحب کا کہ انہوں نے مجھے آج دعوت دی ہم اور شریک ہونے کی. لوگوں کو غلط فہمی ہے کہ میں اردو شاعری کا عالم ہوں، یہ بالکل سچ نہیں ہے. میرا تعارف اردو شاعری سے مرزا غالب اور گلزار بھائی کے ذریعے ہوا. اس کے بعد خود ہی میں نے اپنا گیان بڑھانے کی کوشش کی ہے اور اردو لکھنے کی کوشش بھی کر رہا ہوں. شکر ہے کہ بچپن میں الف بے تے سکھایا گیا تھا، اور اپنی اس تربیت میں جمیل صاحب کا بہت بڑا ہاتھ ہے. پرچھائیاں. جواں رات کے سینے پہ دودھیا آنچل مچل رہا ہے کسی خواب مروری کی طرح. حسین پھول، حسین پتیاں، حسین شاخیں لچک رہی ہیں کسی جسم نازنی کی طرح. فضا میں گھل سے گئے ہیں افق کے نرم خطوط، فضا میں گھل سے گئے ہیں افق کے نرم خطوط. زندگی حسین ہے خوابوں کی سرزمین کی طرح. تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، کبھی گمان کی صورت، کبھی یقین کی طرح. وہ پیڑ جن کے تلے ہم پناہ لیتے تھے کھڑے ہیں آج بھی ساکت کسی امی کی طرح. انہی کے سائے میں پھر آج 2 دھڑکتے دل خاموش ہونٹوں سے کچھ کہنے سننے آئے ہیں. انہی کے سائے میں پھر آج 2 دھڑکتے دل خاموش ہونٹوں سے کچھ کہنے سننے آئے ہیں. نہ جانے کتنی کشاکش سے، کتنی کاوش سے یہ سوتے جاگتے لمحے چرا کے لائے ہیں. یہی فضا تھی، یہی رت، یہی زمانہ تھا. یہیں سے ہم نے محبت کی ابتدا کی تھی. دھڑکتے دل سے، لرزتی نگاہوں سے حضور غیب میں ننھی سی التجا کی تھی کہ آرزو کے کمل کھل کے پھول ہو جائیں، دل و نظر کی دعائیں قبول ہو جائیں. تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں. تم آ رہی ہو زمانے کی آنکھ سے بچ کر، تم آ رہی ہو زمانے کی آنکھ سے بچ کر، نظر جھکائے ہوئے اور بدن چرائے ہوئے. خود اپنے قدموں کی آہٹ سے جھینکتی ڈرتی،
خود اپنے سائے کی جنبش سے خوف کھائے ہوئے تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں. رواں ہے چھوٹی سی کشتی ہواؤں کے رخ پر، ندی کے ساز پہ ملاح گیت گاتا ہے. تمہارا جسم ہر ایک لہر کے جھکولے سے میری کھلی ہوئی باہوں میں جھول جاتا ہے. تصورات کی پرچھائیاں اڑتی ہیں. میں پھول ٹانپ رہا ہوں تمہارے جوڑے میں، تمہاری آنکھ مسرت سے جھکتی جاتی ہے. نہ جانے آج میں کیا بات کہنے والا ہوں، زبان خشک ہے، آواز رکتی جاتی ہے. تصورات کی پرچھائیاں اڑتی ہیں. میرے گلے میں تمہاری گداز باہیں ہیں، تمہارے ہونٹوں پہ میرے لبوں کے سائے ہیں. مجھے یقین ہے کہ ہم اب کبھی نہ بچھڑیں گے، تمہیں گمان ہے کہ ہم مل کے بھی پرائے. تصورات کی پرچھائیاں اڑتی ہیں. میرے پلنگ پہ بکھری ہوئی کتابوں کو ادائے عز و کرم سے اٹھا رہی ہو تم. سہاگ رات جو ڈھولک پہ گائے جاتے ہیں، دبے سروں میں وہی گیت گا رہی ہو تم. تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں. وہ لمحے کتنے دلکش تھے، وہ گھڑیاں کتنی پیاری تھی، وہ سہرے کتنے نازک تھے، وہ لڑیاں کتنی پیاری تھی. بستی کی ہر ایک شاداب گلی خوابوں کا جزیرہ تھی گویا. بستی کی ہر ایک شاداب گلی خوابوں کا جزیرہ تھی گویا. ہر موج نفس، ہر موج صبا نغموں کا ذخیرہ تھی گویا. ناگاہ لہکتے کھیتوں سے ٹاپوں کی صدائیں آنے لگیں. بارود کی بوجھل بو لے کر پچھم سے ہوائیں آنے لگیں. تعمیر کے روشن چہرے پر تخریب کا بادل پھیل گیا. ہر گاؤں میں وحشت ناچ اٹھی، ہر شہر میں جنگل پھیل گیا. مغرب کے مہذب ملکوں سے کچھ خاکی وردی پوش آئے، اٹھلاتے ہوئے مغرور آئے، بل کھاتے ہوئے مدہوش آئے. خاموش زمین کے سینے میں خیموں کی تنابیں گڑنے لگیں. خاموش زمین کے سینے میں خیموں کی تنابیں گڑنے لگیں. مکھن سی ملائم راہوں پر بوٹوں کی خراشیں پڑنے لگیں. فوجوں کے بھیانک بینڈ تلے چرخوں کی صدائیں ڈوب گئیں. جیپوں کی سلگتی دھول تلے پھولوں کی قبائیں ڈوب گئیں. انسان کی قیمت گرنے لگی، اجناس کے بھاؤ چڑھنے لگے. چوپال کی رونق گھٹنے لگی، بھرتی کے دفاتر بڑھنے لگے. بستی کے سجیلے شوخ جوان بن بن کے سپاہی جانے لگے. جس راہ سے کم ہی لوٹ سکے اس راہ پہ راہی جانے ہوئے. ان جانے والے دستوں میں غیرت بھی گئی، برنوئی بھی. ماؤں کے جواں بیٹے بھی گئے، بہنوں کے چہیتے بھائی بھی. بستی پہ اداسی چھانے لگی. محلوں کی بہاریں ختم ہوئی، آموں کی لچکتی شاخوں سے جھولوں کی قطاریں ختم ہوئی. دھول اڑنے لگی بازاروں میں، بھوک اگنے لگی کھلیانوں میں. ہر چیز دکانوں سے اٹھ کر روپوش ہوئی تہخانوں میں. بدحال گھروں کی بدحالی بڑھتے بڑھتے جنجال بنی. مہنگائی بڑھ کر کال بنی، ساری بستی کنگال بنی. چرواہیاں رستہ بھول گئیں، پنہاریاں پنگھٹ چھوڑ گئیں. کتنی ہی کنواری ابلائیں ماں باپ کی چوکھٹ چھوڑ گئیں. افلاس زدہ دہقانوں کے ہل بیل بکے، کھلیان بکے. جینے کی تمنا کے ہاتھوں جینے ہی کے سب سامان بکے. کچھ بھی نہ رہا جب بکنے کو، جسموں کی تجارت ہونے لگی. خلوت میں بھی جو ممنوع تھی وہ جلوت میں جسارت ہونے لگی. تمہارے ہی ہو سر عام بال بکھرائے ہوئے،
1000 गुना मलामत का बार उठाए हुए, हवस परस्त निगाहों की चीरादस्ती से बदन की झेंपती उरियानियां छिपाए हुए तसव्वुरात की परछाइयां उभरती। मैं शहर जाके हर एक दर पे झांक आया हूं, किसी जगह मेरी मेहनत का मोल मिल न सका। सितमगरों के सियासी कमाल खानों में अलम नसीब फरासत का मोल मिल न सका। तसव्वुरात की परछाइयां उभरती हैं। तुम्हारे घर में कयामत का शोर बरपा है, महाज जल्म से हरकारा तार लाया है कि जिसका जिक्र तुम्हें जिंदगी से प्यारा था, वो भाई नरए दुश्मन में काम आया है। तसव्वुरात की परछाइयां उभरती हैं। हर एक गांव पे बदनामियों का जमघट है, हर एक मोड़ पे रुसवाइयों के मेले हैं। न दोस्ती, न तकल्लुफ, न दिलबरी, न खुलूस, किसी का कोई नहीं आज सब अकेले। तसव्वुरात की परछाइयां उभरती हैं। वो रहगुजर जो मेरे दिल की तरह सूनी है, न जाने तुमको कहां लेके जाने वाली है। तुम्हें खरीद रहे हैं जमीर के कातिल, उफक पे खून तमन्नाए दिल की लाली है। तसव्वुरात की परछाइयां उभरती हैं। सूरज के लहू में लिथड़ी हुई वो शाम है अब तक याद मुझे। चाहत के सुनहरे ख्वाबों का अंजाम है अब तक याद मुझे। उस शाम मुझे मालूम हुआ, खेतों की तरह इस दुनिया में सहमी हुई दोशीज़ाओं की मुस्कान भी बेची जाती है। उस शाम मुझे मालूम हुआ, इस कारगहे जरदारी में दो भोली भाली रूहों की पहचान भी बेची जाती है। उस शाम मुझे मालूम हुआ, जब बाप की खेती छिन जाए, ममता के सुनहरे ख्वाबों की अनमोल निशानी दिखती है। उस शाम मुझे मालूम हुआ, जब भाई जंग में काम आए, सरमाए के कहबा खानों की सरमाए के कहबा खानों में बहनों की जवानी बिकती है। सूरज के लहू में लिथड़ी हुई वो शाम है अब तक याद मुझे। चाहत के सुनहरे ख्वाबों का अंजाम है अब तक याद मुझे। तुम आज हजारों मील यहां से दूर कहीं तन्हाई में या बज़्म तरब आराई में मेरे सपने बुनती होगी बैठी आगोश पराई में, और मैं सीने में गम लेकर दिन रात मुशक्कत करता हूं, जीने की खातिर मरता हूं, अपने फन को रुस्वा कर करके अग़ियार का दामन भरता हूं। मजबूर हूं मैं, मजबूर हो तुम, मजबूरी ये दुनिया सारी है, तन का दुख मन पर भारी है। इस दौर में जीने की कीमत या दारो रसन या ख्वारी है। मैं दारो रसन तक जा न सका, तुम जहद की अधहद तक आ न सकी, चाहा तो मगर अपना न सकी। हम तुम दो ऐसी रूहें हैं जो मंजिले तस्की पा न सकी। जीने को जिए जाते हैं मगर सांसों में चिताएं जलती हैं, खामोश वफाएं जलती हैं, संगीन इकायक ज़ारों में ख्वाबों की रिदाएं जलती हैं। और आज इन पेड़ों के नीचे फिर दो साए लहराए हैं, फिर दो दिल मिलने आए हैं, फिर मौत की आंधी उठी है, फिर जंग के बादल छाए हैं। मैं सोच रहा हूं इनका भी अपना ही तरह अंजाम न हो, इनका भी जुनून नाकाम न हो, इनके भी मुकद्दर में लिखी एक खून से लिथड़ी शाम न हो। सूरज के लहू में लिथड़ी हुई वो शाम है अब तक याद मुझे। चाहत के सुनहरे ख्वाबों का अंजाम है अब तक याद मुझे।
ہمارا پیار حوادث کی تاب نہ لا نہ سکا، مگر انہیں تو مرادوں کی رات مل جائے۔ ہمیں تو کشمکش مرگ بے اما ہی ملی، انہیں تو جھومتی گاتی حیات مل جائے۔ بہت دنوں سے ہے یہ مشغلہ سیاست کا کہ جب جوان ہو بچے تو قتل ہو جائیں۔ بہت دنوں سے ہے یہ خبط حکمرانوں کا کہ دور دور کے ملکوں میں قحط بو جائیں۔ بہت دنوں سے جوانی کے خواب ویراں ہیں، بہت دنوں سے محبت پناہ ڈھونڈتی ہے، بہت دنوں سے ستم دیدہ شہراہوں میں نگار زیست کی عصمت پناہ ڈھونڈتی ہے۔ چلو کہ آج سبھی پائمال روحوں سے کہیں کہ اپنے ہر ایک زخم کو جواں کر لیں۔ ہمارا راز ہمارا نہیں سبھی کا ہے، چلو کہ سارے زمانے کو رازداں کر لیں۔ چلو کہ چل کے سیاسی مقامروں سے کہیں کہ ہم کو جنگ و جدل کے چلن سے نفرت ہے، جسے لہو کے سوا کوئی رنگ راس نہ آئے، ہمیں حیات کے اس پیرہن سے نفرت ہے۔ کہو کہ اب کوئی قاتل اگر ادھر آیا تو ہر قدم پہ زمین تنگ ہوتی جائے گی، ہر ایک موج ہوا رخ بدل کے جھپٹے گی، ہر ایک شاخ رگ سنگ ہوتی جائے گی۔ اٹھو کہ آج ہر ایک جنگجو سے ہم کہیں کہ ہم کو کام کی خاطر کلوں کی حاجت ہے، ہمیں کسی کی زمین چھیننے کا شوق نہیں، ہمیں تو اپنی زمین پہ ملوں کی حاجت ہے۔ کہو کہ اب کوئی تاجر ادھر کا رخ نہ کرے، اب اس جگہ کوئی کنواری نہ بیچی جائے گی، یہ کھیت جاگ پڑے اٹھ کھڑی ہوئی فصلیں، اب اس جگہ کوئی کیاری نہ بیچی جائے گی۔ یہ سرزمین ہے گوتم کی اور نانک کی، اس ارض پاک پہ وحشی نہ چل سکیں گے کبھی۔ ہمارا خون امانت ہے نسل نو کے لیے، ہمارے خون پہ لشکر نہ پل سکیں گے کبھی۔ کہو کہ آج بھی ہم سب اگر خاموش رہے، کہو کہ آج بھی اگر ہم سب خاموش رہے تو اس دمکتے ہوئے خاکداں کی خیر نہیں، جنوں کی ڈھالی ہوئی ایٹمی بلاؤں سے زمین کی خیر نہیں، آسماں کی خیر نہیں۔ گزشتہ جنگ میں گھر ہی جلے، مگر اس بار عجب نہیں کہ یہ تنہائیاں بھی جل جائیں۔ گزشتہ جنگ میں پیکر جلے، مگر اس بار عجب نہیں کہ پرچھائیاں بھی جل جائیں۔ تصورات کی پرچھائیاں ابھر